Assalamu alaikum, my dear students. My name is Salman Riaz. Today we are going to learn about unit number 5, Women Empowerment through Entrepreneurship. आज हम इसके एक्सरसाइज के क्वेश्चन आंसर्स को करेंगे। आइए अपने सबक का आगाज़ करते हैं मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ के साथ। रब्बी शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है, what qualities made Hazrat Khadija Raziyallahu Ta'ala anha a successful entrepreneur in the male-dominated society, and how can these qualities be applied by modern women entrepreneurs? इस क्वेश्चन का ये मतलब है कि वो कौन सी खूबियाँ थीं जिन्होंने मर्दाना गलबे वाले माशरे के अंदर हज़रत खदीजा को एक कामयाब कारोबारी शख्सियत बनाया, और आज के दौर में जो मॉडर्न वुमेन्स हैं वो किस तरह से इन क्वालिटीज़ को अडॉप्ट कर सकती हैं। हज़रत खदीजा की जो क्वालिटीज़ का आंसर आइए देखते हैं। Hard work, intelligence, strategic thinking, wisdom, integrity, leadership, and resilience made her a successful entrepreneur. Modern women entrepreneurs can apply these qualities to their business by staying wise, honest, and determined. हज़रत खदीजा का जो काम था सख्त मेहनत, ज़हानत और एक बतरकीब सोच, अक्लमंदी और इज़्ज़त वक़ार और रहनुमाई, क़यादत, लीडरशिप, ठीक है, रेज़िलियंस, इसमें साबित कदमी, ये सारी चीज़ों ने उनको एक कामयाब कारोबारी शख्सियत बनाया। और जो आज की ख़वातीन हैं, वो इन सारी क्वालिटीज़ को बिज़नेस में ला सकती हैं, अक्लमंद रहकर, ईमानदार रहकर और अपने काम में पुरअज़्म रहकर। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर 2 है, How does the growth of women-led businesses in Pakistan contribute to the economic development and job creation, especially in rural areas? कि जो औरतों के चलाए जाने वाले कारोबार हैं वो पाकिस्तान की माशी तरक्की में किस तरह से किरदार अदा कर रहे हैं, और वो ख़ास तौर पर जो देहाती इलाके हैं उसमें नौकरियों की तश्कील कैसे दे रहे हैं। वुमेन लेड बिजनेस इन पाकिस्तान कंट्रीब्यूट टू इकोनॉमिक डेवलपमेंट बाय बूस्टिंग प्रोडक्टिविटी, कारकर्दगी को बढ़ा रहे हैं या पैदावार को बढ़ा रहे हैं, जनरेटिंग इनकम, आमदनी को जनरेट करके पैदा करके, एड्रेसिंग मार्केट नीड्स और मंडियों की ज़रूरत को पूरा करके, एंड क्रिएटिंग जॉब स्पेशली इन रूरल एरियाज, और नौकरियों को तश्कील देकर देहाती इलाकों के अंदर। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर 3 है, व्हाई इज मेंटोरशिप एंड नेटवर्किंग क्रिटिकल फॉर द सक्सेस ऑफ वुमेन एंटरप्रेन्योर्स, एंड हाउ डू सपोर्ट सिस्टम लाइक वुमेन्स चैम्बर ऑफ कॉमर्स इनहांस देयर ग्रोथ? इसका आंसर है, मेंटोरशिप एंड नेटवर्किंग इज critical for the success of women entrepreneurs as they provide advice, guidance, encouragement, skill development, and opportunities to connect with others. Sportive systems like Women's Chamber of Commerce enhance their growth by providing platform for networking and showcasing their products. इस क्वेश्चन में बताया गया है कि जो मेंटोरशिप और नेटवर्किंग है ये इसलिए अहम है किसी भी कारोबारी खातून के लिए, उसकी सक्सेस में, उसके कामयाब होने के लिए, क्योंकि ये मुहैया करता है उसको नसीहत, उसको रहनुमाई, उसको हौसला अफजाई और उसकी महारतों की तरक्की, और उसको मौक़े फ़राहम करते हैं दूसरों के साथ रब्ता करने के लिए। और जो सपोर्टिव सिस्टम है, मुआवन सिस्टम है, उसमें शामिल है वुमेन्स इन चैम्बर ऑफ कॉमर्स, जो है वो उनको प्लेटफॉर्म मुहैया करता है नेटवर्क से राब्ते कायम करने के लिए और शोकेसिंग देयर प्रोडक्ट्स, अपनी मसनूआत को दिखाने के लिए, उनकी नमूद नुमाइश करने के लिए। नेक्स्ट हमारे पास आ जाएगा क्वेश्चन नंबर 4 है, what role does e-commerce play in overcoming mobility and societal barriers for women entrepreneurs in Pakistan? कि जो ई-कॉमर्स है उसने किस तरह से काबू पाया है मोबिलिटी और सोसाइटल बैरियर्स के ऊपर पाकिस्तान में कारोबारी खातन के लिए। ई-कॉमर्स plays an important role in overcoming mobility and societal barriers by allowing women entrepreneurs to run their businesses from home, कि घर से कारोबार को चलाएं, रीच वाइडर मार्केट्स, क्योंकि ऑनलाइन दौर है तो ज़्यादातर जो वसी तर मंडी उन तक रसाई हासिल होगी, सेल प्रोडक्ट्स बाय सोशल मीडिया, और सोशल मीडिया के जरिए मसनूआत को बेचें, और रन टेक स्टार्टअप्स और टेक्नोलॉजी पर जो बेस्ड कारोबार हैं उनको शुरू करेंगे, चलाएं, एंड अवॉइड कल्चरल रिस्ट्रिक्शंस ऑन मूवमेंट, और जो सकाफती रिस्ट्रिक्शंस हैं उनको अवॉइड करें। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर 5 है, हाउ डज द सक्सेस ऑफ द वुमेन एंटरप्रेन्योर्स serves as a catalyst for the future generation to pursue their ambitions। अच्छा, कैटलिस्ट हम ऐसी चीज़ को बोलते हैं जो किसी भी चीज़ की स्पीड को बढ़ा देता है। तो किस तरह से किसी भी कारोबारी खातून की जो कामयाबी है वो आने वाली नस्लों के लिए उनके अज़ाइम को हासिल करने में कैटलिस्ट का काम करेगी। द सक्सेस ऑफ अ वुमन एंटरप्रेन्योर सर्व एज अ कैटलिस्ट फॉर फ्यूचर जनरेशंस।
کہ جو کیٹلسٹ کا کام تو کرتی ہے ان کی کامیابی. دیئر سکسیس انسپائرز ینگر جنریشنز ٹو میک ایفرٹ ٹو پرسیو دیئر ایمبیشنز. کہ جو وومن کی سکسیس ہے وہ آنے والی نسلوں کو، جو نوجوان نسلیں ہیں ان کو انسپائر کرتی ہے، ان کو تحریک دیتی ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ جدوجہد کریں اپنے عزائم کو حاصل کرنے کے لیے. نیکسٹ ہمارے پاس کویسچن نمبر 6 ہے. What impact does women's entrepreneurship have on community development؟ کہ معاشرے کی جو ڈیولپمنٹ ہے، ترقی، اس پر کیا کردار ہے، کیا اثر ہے، اینڈ how can it be leveraged to address local issues such as education and health care؟ اور کس طرح سے جو ہے یہ مقامی مسائل کو حل کرنے میں، جیسا کہ تعلیم اور صحت کی بہتری ہے، اس میں کام دیتی ہے. وومنز entrepreneurship creates a positive social impact by improving، مثبت اثر ہے اس کا سماج پر، بائی امپروونگ دا کوالٹی آف لائف فار پیپل ان دیئر کمیونٹیز، کہ وہ معاشروں کے اندر لوگوں کے معیار زندگی کو بہتر بنا کر مثبت اثر پیدا کرتی ہے. مینی وومن entrepreneurs have established schools, training institutes and day care centers to address the local issues of their communities. اور بہت ساری کاروباری خاتون نے کیا کیا ہوا ہے، مدرسے کھولے ہوئے ہیں، تربیتی ادارے کھولے ہوئے ہیں اور نگہداشت کے مراکز قائم کیے ہیں تاکہ وہ مقامی مسائل کو اپنے معاشروں کی حل کر سکیں. نیکسٹ ہمارے پاس کویسچن نمبر 7 ہے. ہاؤ ڈو دو فائنینشیل بیریئرز سچ ایز لمیٹڈ ایکسیس ٹو لونز افیکٹ وومن entrepreneurs اینڈ what can be done to provide more equitable financial opportunities؟ کہ جو فائنینشیل بیریئرز ہیں وہ کس طرح سے کسی عورت کی جو عورتوں کے جو انٹرپرینورز ان کے کاروبار کو افیکٹ کرتا ہے ان کا، اور اس کے بعد کیا چیزیں ہمیں کرنی چاہیے ان کو منصفانہ معاشی مواقع دینے کے لیے. اس کا آنسر ہوگا فائنینشیل بیریئرز ہنڈر وومن entrepreneurs فرام اسٹارٹنگ اور اسپینڈنگ بزنسز. جب ان کے پاس فائنینشیل نہیں ہے، فائنینسز ہی نہیں ہے اس چیز کو مینٹین کرنے کے لیے، اس کو شروع کرنے کے لیے کاروبار کو، تو وہ کیا کرے گا، اس کے لیے رکاوٹ پیش کریں گے. ٹھیک ہے، فائنینشیل بیریئرز ہنڈر رکاوٹ بنتے ہیں عورتوں کے لیے ان کے کاروبار کو شروع کرنے اور ان کو پھیلانے میں. مائکرو فائنانس انسٹیٹیوشنز کین پرووائڈ لونز ٹو ہیلپ وومن ٹو اسٹارٹ اسمال بزنسز. مائکرو فائنانس کے جو ادارے ہیں وہ عورتوں کو کیا دیتے ہیں جی، لون دیتے ہیں، قرض دیتے ہیں تاکہ وہ اپنے چھوٹے چھوٹے کاروبار شروع کر سکے. In addition to it, grants and women-focused loan schemes can create more equitable financial opportunities. مزید یہ کہ جو گرانٹس وغیرہ ہیں یا جو لون اسکیم صرف عورتوں کو ہی دی جاتی ہیں، وہ زیادہ ہمیں منصفانہ معاشی مواقع فراہم کریں گے ان عورتوں کے لیے. نیکسٹ ہمارے پاس کویسچن نمبر 8 ہے. ان وٹ ویز ڈز دا پارٹیسپیشن آف وومن ان انٹرپرینورشپ چیلنج جینڈر اسٹیریوٹائپ اینڈ پروموٹ جینڈر ایکوالٹی ان سوسائٹی؟ کہ وہ کون سے طریقے ہیں یا وہ کس طرح سے جو عورتوں کی کاروباری مہم ہے اس کے اندر پارٹیسپیشن، حصہ، جو شراکت داری ہے، وہ کس طرح سے صنفی تقیانوسی تصورات کو چیلنج کرتا ہے اور جو صنفی مساوات ہے اس کو بڑھاتا ہے. The participation of women in entrepreneurship challenges gender stereotype by showing their abilities as capable leaders. پہلی بات یہ کہ وہ اس چیز کو، جو دقیانوسی لوگ ہیں، جو دقیانوسی صنفی دقیانوسی لوگ ہیں، وہ عورتوں کو قابل رہنما کے طور پر تسلیم نہیں کرتے. دوسرا، انوویٹرز جدت پسند کے طور پر تسلیم نہیں کرتے، اینڈ ڈیسیجن میکرز اور فیصلہ کرنے والے کے طور پر تسلیم نہیں کرتے. اب سب سے پہلا کام یہ ہے، جب عورت کاروبار کے اندر آئے گی تو وہ کیپیبل لیڈرز کے طور پر، انوویٹرز کے طور پر اور ڈیسیجن میکرز کے طور پر کام کرے گی. تو سب سے پہلا چیلنج یہ ہو گیا. اس کے بعد their success promotes gender equality by proving that، اور ان کی کامیابی جینڈر ایکوالٹی کو پروموٹ کرتی ہے، بڑھاتی ہے. that women are equal، کہ عورتیں برابر ہیں. contributors to the economy، کہ معیشت کے اندر عورتیں برابر کی حصہ دار ہیں. یہ تھے ہمارے ایکسرسائز کے کویسچن آنسر. نیکسٹ ہمارے پاس ایک ٹیکسٹ بک کویسچن ہے جو کہ آپ کے پاس ہے. وٹ رول آر وومن entrepreneurs playing in modern day پاکستان؟ کہ جو آج کا پاکستان ہے، جدید پاکستان، اس کے اندر جو کاروباری خاتون ہیں وہ کس طرح سے کردار ادا کر رہی ہیں. women entrepreneurs are playing an increasingly important role in various sectors of the economy by making strides in various fields such as fashion, technology, food, education and crafts. یہ تھا ہمارا یونٹ نمبر 5 کا لیکچر نمبر 2، جس میں ہم نے ڈسکس کیا ہے ایکسرسائز کے کویسچن آنسرز کو. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اگر کسی بھی بچے کو کویسچن ہو تو وہ نیچے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتا ہے. انشاءاللہ میں آپ کے تمام کمنٹس کو پڑھتا بھی ہوں اور ان کا آنسر بھی کرتا ہوں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.